बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अक्सानाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइट न्यूज़ अलर्ट। सेंट्रल ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के मालिक मियां आदिल रशीद के इकलौते बेटे को एक नाइट पार्टी के अंदर कत्ल कर दिया जाता है और अभी तक जो मरकजी मुलजिम है वो गिरफ्तार क्यों नहीं हो सका है। जो लोग गिरफ्तार किए गए हैं उन्होंने अपने तफ्तीशी बयानात में क्या चीजें बताई हैं कि क्या असल मामला हुआ था जिसकी वजह से मियां आदिल रशीद के बेटे अहमद जवेद उर्फ एजे को बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। अहमद जवेद को तकरीबन 32 गोलियां लगी थी और वहां से 200 से जायद गोलियों के खौल भी मिले थे। अब्दुल्ला खोखर मरकजी मुलजिम है, ताकतवर है। इसी तरह अहमद जवेद की वालदा भी सामने आई हैं। वो मुलजमान के बारे में क्या कहती हैं और अबू बकर के हवाले से क्या बताया जा रहा है कि अब्दुल्ला खोखर के साथ साथ अबू बकर, इन दोनों का इस कत्ल से क्या लेना देना था। क्या इन्हीं में से कोई एक कातिल है या ये दोनों ने फायरिंग की है। पुलिस अपनी इन्वेस्टिगेशन में क्या बताती है। अब ज़ारो भट्ट के साथ साथ जैसे कि पहले सुजैन खान का नाम भी आ रहा था कि इस लड़की को भी अरेस्ट किया गया था, लेकिन अब कुछ मजीद इंकशाफात सामने आए हैं इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट में और उसमें ये मेंशन किया गया है कि ज़ारो भट्ट के साथ ऐना ज़ारा नामी एक लड़की मौजूद थी जिसकी वजह से असल लड़ाई होती है और ये झगड़ा फिर तब खत्म होता है जब अहमद जवेद को कत्ल कर दिया जाता है। अहमद जवेद पर भी तकरीबन 2 से 3 मुकदमा दर्ज हुए हैं और जो कि उसके कत्ल से पहले के हैं। वो क्या मुकदमात हैं, क्यों उस पर दर्ज ये FIRs हुई थी और इस हवाले से पुलिस का क्या कहना है। जो असल मुलजमान हैं उन्हें अभी तक पुलिस क्यों अरेस्ट नहीं कर रही है। क्या वाकई ही ये मुलजमान इतने बाअसर हैं, इतने ज्यादा इनके तल्लुकात हैं हाई लेवल पे कि इनको कोई हाथ नहीं डाल सकता है। ये भी बताया जा रहा है कि जिन रिपोर्टर्स ने अहमद जवेद के वालिद का इंटरव्यू किया था बाद में उनके इंटरव्यूज डिलीट करवा दिए गए हैं। क्या इसमें कोई सच्चाई है, हकीकत है या कि सिर्फ ये एक स्पेकुलेशन है। ये तमाम चीजें आज की वीडियो में आपसे शेयर करूंगी। असल जो मामला है जो इन्वेस्टिगेशन में सामने आया है, अहमद जवेद के कत्ल की असल वजह जो बनने वाली लड़की है अब वो भी सामने आ चुकी है और उस लड़की का नाम बताया जा रहा है ऐना ज़ारा। ऐना ज़ारा जो है वो ज़ारो भट्ट के साथ ही उसी घर में रहाइश पजीर थी जहां पे अहमद जवेद को कत्ल कर दिया जाता है। 5 अक्टूबर के रोज सुबह के टाइम तकरीबन 8:15 बजे पुलिस को इतला दी जाती है कि अहमद जवेद नामी एक लड़के को DHA फेज 9 में कत्ल कर दिया गया है। हेर का ये थाने का इलाका है जहां पे अहमद जवेद को कत्ल किया गया था। पुलिस वहां पे पहुंचती है, जाए वकुआ से गोलियों के खौल इकट्ठे किए जाते हैं जो कि घर के अंदर से जहां पे अहमद जवेद को कत्ल किया गया था 200 के करीब मिलते हैं। इसी तरह घर के बाहर भी फायरिंग की CCTV फुटेजेस आई थी, वहां से भी 70 के करीब खौल मिलते हैं गोलियों के। उसका जो ड्राइवर या गनमैन वगैरह था वो वहां पे मौजूद नहीं था। इसी तरह मियां माया नामी एक शख्स है, उनका बड़ा नाम पहले सामने आ रहा था कि मियां माया, जो कि नजर भी आ रहे हैं CCTV फुटेजेस में कि वो अहमद जवेद की डेड बॉडी को पहले घर से बाहर लाते हैं और उससे पहले मुलजमान को रूट भी बताते हैं कि वो किधर से फरार हों। तो मियां माया को अब इन्वेस्टिगेशन करने के बाद उनका मुकम्मल एक बयान रिकॉर्ड करने के बाद पुलिस ने छोड़ दिया है और उनके साथ ये एग्रीमेंट किया गया है कि जब भी इन्वेस्टिगेशन में किसी जगह पे मियां माया की जरूरत होगी तो वो इन्वेस्टिगेशन में शामिल होंगे। अब्दुल्ला खोखर के हवाले से इस वक्त जो मियां आदिल रशीद की अहलिया हैं और मियां अहमद जवेद उर्फ एजे की वालदा हैं, वो क्या कह रही हैं वो मैं आपसे शेयर करती हूँ। आज एक मजलूम माँ पूरे पंजाब की माँ से अपनी बात कर रही है। मेरा मजलूम बेटा अहमद जवेद, मेरा इकलौता मासूम निहत्ता बेटा, उसको 5 अक्टूबर की रात के दिन को दिन दिहाड़े कत्ल कर दिया गया। उसके कातिल अब्दुल्ला खोखर और दीगर वो आजाद घूम रहे हैं। मेरी गोद उजड़ गई है, मेरा 3 साल बेटा यतीम हो गया है, मेरी जवान बहू बेवा हो गई है। मैंने पहले भी ऐसे कई केस देखे हैं जिसमें ताकतवर कातिल मकतूल के अहले खाना को डरा धमका कर चुप करा देते हैं। मैं अपनी आखिरी सांस तक अपने बेटे के इंसाफ के लिए लड़ूंगी। मैं एक फौजी की बेटी हूँ और वो भी उस फौजी की जिसने
اس ملک کے لیے اپنا ہاتھ گنوا دیا. ہم تب تک پیچھے نہیں ہٹیں گے جب تک ہمیں انصاف نہیں ملے گا. سی ایم صاحبہ، آپ اس کیس کو ایک ٹیسٹ کیس کرائیں اور اس کا خود ٹرائل کرائیں. آپ اس ظلم کا خود سے نوٹس لیں. یہاں پہ کیا یہاں کوئی ایک جنگل کا قانون ہے جہاں کوئی بھی آزادانہ گھومے اور دن دہاڑے ایک نہتے میرے بچے کا قتل کر دے؟ میں آپ سے اپیل کرتی ہوں کہ آپ اس واقعہ کا جلد سے جلد نوٹس لیں اور قاتلوں کو سزا دیں. جناب سی ایم صاحبہ. جی، تو یہ احمد جاوید کی والدہ ہیں. احمد جاوید ان کا ایک لوتا بیٹا تھا، جوان بیٹا تھا، اور بتا بھی رہی ہیں کہ وہ کس تکلیف اور کرب سے گزر رہی ہیں. ظاہر ہے جس ماں کا ایک ہی بیٹا ہو اور اس کی گود اجڑ جائے اور پھر جوانی میں اس طریقے سے قتل بھی ہو جائے، خواہ اپنے بچے کسی پارٹی میں ہوں یا ان کی سوسائٹی ٹھیک نہ ہو، لیکن جو والدین ہیں ان کے لیے تو وہ بچے ہی ہوتے ہیں. وہ شدید صدمے سے دوچار ہیں، انصاف مانگ رہی ہیں، اور جو مرکزی ملزمان ہیں وہ دندناتے پھر رہے ہیں، انہیں اریسٹ نہیں کیا گیا. ان کے بارے میں بھی وہ بات کر رہی ہیں، اور مریم نواز سے انہوں نے اپیل بھی کی ہے کہ ملزمان کو گرفتار کیا جائے اور اس کا فیئر ٹرائل جو ہے وہ چلایا جائے تاکہ ان کو انصاف مل سکے. دوسری طرف اگر ہم ملزمان کی بات کریں تو ملزمان جو ہیں، جس میں کہ مرکزی ملزم عبداللہ کھوکھر ہے اور اسی طرح ابو بکر، یہ دونوں ہی بہت با اثر خاندانوں سے تعلق رکھنے والے ہیں. اور ابو بکر کے حوالے سے بات کریں تو یہ حسن خان ہے، راوی روڈ والے، یہ ان کا نواسا ہے. اسی طرح میاں مایا ہے، ان کا جو بڑا بھائی ہے میاں وکی، وہ بھی گیمبلنگ وغیرہ کے حوالے سے لاہور کے اندر بہت فیمس ہیں. وہ بھی ایک بہت ہی اثر و رسوخ رکھنے والا خاندان ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو مرکزی ملزم عبداللہ کھوکھر ہے، یہ بھی بہت ہی با اثر خاندان سے بتایا جاتا ہے. تو اسی لیے احمد جاوید کی والدہ اب سامنے آئی ہیں اور وہ مطالبہ کر رہی ہیں. احمد جاوید کے قتل کے وقت جو موجود لڑکیاں تھیں، ان کے ساتھ مشہور ٹک ٹاکر ہے رجب بٹ، انہوں نے ایک لائیو میچ بھی کیا ہے 2 سے 3 روز پہلے. اور بالخصوص اس میں جو سوزین خان نامی ایک لڑکی ہے، سوزین خان اور نمرہ زبیر نامی لڑکی جو ہیں، انہوں نے رجب بٹ کے ساتھ ایک لائیو میچ بھی کیا. یعنی آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ وہی خواتین ہیں، وہی لڑکیاں ہیں جو کہ یہ نائٹ پارٹیز کے اندر موجود ہوتی ہیں. اور اب تو ان کی اور بھی چیزیں کھل کے سامنے آنے لگی ہیں کہ نائٹ پارٹیز کے اندر ان خواتین کو کیوں ہائر کیا جاتا ہے. مختلف گروپ بنے ہوئے ہیں اور یہ جو با اثر لوگ ہوتے ہیں ان کے ساتھ تعلقات بناتی ہیں، اور بہت سی چیزیں اس حوالے سے مزید بھی اس وقت سامنے آ رہی ہیں. لیکن نمرہ زبیر نامی خاتون، اسی طرح سوزین خان اور زارو بٹ، اب ان کے ساتھ ساتھ ایک چوتھی جو مین مرکزی کردار ہے جس کی وجہ سے یہ سارا معاملہ ہوا ہے، اینا زارا. تو بتایا یہ جاتا ہے پولیس کی طرف سے کہ بیسیکلی یہ برکی روڈ کے اوپر ایک نائٹ پارٹی چل رہی تھی جو کہ 4 اکتوبر کی رات کو شروع ہوتی ہے. 4 اکتوبر کو یہ وہاں پہ بہت سے لوگ موجود ہوتے ہیں اس پارٹی کے اندر. وہاں پہ اینا زارا بھی ہوتی ہے. احمد جاوید اپنے ڈرائیور اور اپنے ایک گارڈ کے ساتھ اس پارٹی میں پہنچتا ہے، یعنی جو برکی روڈ پہ ہو رہی ہوتی ہے. وہ پارٹی وہاں پہ ختم ہوتی ہے، تقریباً مڈ نائٹ کا ٹائم ہوتا ہے. تو پھر میاں مایا کی گاڑی میں احمد جاوید سوار ہو جاتا ہے، اور اس گاڑی کے اندر بتایا جا رہا ہے کہ اینا زارا نامی بھی ایک لڑکی موجود تھی جس کی وجہ سے یہ قتل ہوا ہے. زارو بٹ موجود تھی اور ساتھ ہی میاں مایا بھی اسی گاڑی میں موجود تھا. احمد جاوید اپنی گاڑی میں نہیں آتا، اس کا ڈرائیور اور اس کا ایک جو ساتھ گارڈ تھا وہ احمد جاوید کی گاڑی کو اس گاڑی کے پیچھے پیچھے لے کے آتے ہیں، جو کہ میاں مایا بتایا جا رہا ہے کہ گاڑی ڈرائیو کر رہا ہوتا ہے. یہ آ جاتے ہیں فیز 9 تھانہ ہیر کا علاقہ ہے جہاں پہ یہ قتل ہوتا، وہاں پہ پہنچتے ہیں. بیسیکلی یہ گھر جو ہے یہ بتایا جاتا ہے کہ کرائے پہ میاں مایا نے ہی لے رکھا ہے. زارو بٹ نامی خاتون اس گھر میں رہتی ہے، اور اسی طرح اینا زارا نامی جو ایک لڑکی ہے جو کہ اس پورے قتل کی وجہ بنی ہے، وہ بھی اسی گھر میں رہائش پذیر ہے. اسی گھر میں جب احمد جاوید بھی آ جاتا ہے، اس لڑکی کے ساتھ کچھ اس کا معاملہ ہوتا ہے، اس کو کہیں وہ اپنے ساتھ لے کے گیا ہوتا ہے. میاں احمد جاوید اپنے ساتھ اینا زارا کو کیوں لے کے گیا تھا، اسی بات کا رنج ابو بکر وغیرہ کو ہوتا ہے. اور جب ابو بکر کو وہاں پہ بلایا جاتا ہے کہ معاملہ شاید کوئی صلح کی طرف چلا جائے،
تو ابو بکر جب وہاں پہ آتا ہے تو اس کے ساتھ عبداللہ کھوکھر بھی موجود ہوتا ہے. جب عبداللہ کھوکھر اپنے گارڈز کے ساتھ اندر آنا چاہتا ہے تو اسی بات پہ بتایا جا رہا ہے کہ مزید طلب کلامی بڑھتی، کیونکہ یہ جو انویسٹیگیشن رپورٹ ایک بنائی گئی ہے اس میں پولیس کی طرف سے جو چیزیں، جو بیان سب کے لے کے شامل کیے گئے ہیں، وہ تو یہی بتاتے ہیں کہ وہاں پہ جب یہ دونوں پہنچتے ہیں ابو بکر اور اسی طرح عبداللہ کھوکھر، تو اس کے بعد ہی زیادہ جھگڑا جو ہے وہ شروع ہوتا ہے. اور احمد جوید ان کو منع کرتا ہے کہ آپ اپنے ساتھ گارڈز وغیرہ کیوں لائے ہیں، اور یہاں سے طلب کلامی بڑھتی ہے. احمد جوید بھی بہت غصے میں ہوتا ہے، اور اسی طرح جو عبداللہ کھوکھر اور ساتھ میں دوسرے گارڈز وغیرہ ہیں وہ بھی ان کے کہنے میں آ کر وہاں پہ فائرنگ کر دیتے ہیں، اور فائرنگ کے نتیجے میں اسی وقت ہی ایٹ اے ٹائم ہی ایٹ دا اسپاٹ احمد جوید کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. اور اسی وقت ہی پھر مایا جو ہے وہ ان کو ملزمان کو بھی وہاں سے بھیجتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور جو مقتول ہے احمد جوید، جو کہ گھر کے اندر ہی جس کی ڈیتھ ہو چکی ہوتی، اسے پھر باہر لایا جاتا ہے اور پھر اس کو ہاسپٹل پہنچا کے اس کے والد کو بتایا جاتا ہے. احمد جوید کے حوالے سے یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ میاں مایا نے اسے اسی رات، یعنی جو 4 اور 5 اکتوبر کی درمیانی شب تھی، 2 دفعہ میاں مایا نے وہاں سے بھیجا تھا کہ آپ یہاں سے چلے جاؤ. آئینہ زارا جو ہے اس کے ساتھ جھگڑا اتنا زیادہ بڑھ چکا تھا کہ میاں مایا نے یہی بہتر سمجھا تھا کہ وہ وہاں سے، جو میاں مایا نے اپنا بیان ریکارڈ کروایا، اس میں وہ بتاتے ہیں کہ میں نے 2 دفعہ اپنے ڈرائیور کے ساتھ احمد جوید کو اس گھر سے بھیجا تھا، لیکن احمد جوید تھوڑی دیر بعد پھر واپس آ گیا. میں نے دوبارہ اسے بھیجا، پھر وہ تھوڑی دیر بعد واپس آ گیا، اور پھر وہاں پہ آ جاتا ہے عبداللہ اور ابو بکر. اور اس کے بعد پھر وہ کہتا ہے کہ جی میرے کنٹرول میں کچھ نہیں رہا. میں نے دونوں کو سمجھانے کی کوشش کی، عبداللہ کھوکھر اور اسی طرح جو ابو بکر ہے ان کو بھی، اور احمد جوید کو بھی، کہ آپس میں تلخ کلامی اور گالم گلوچ نہ کی جائے، اور گارڈز جو ہیں ان کو باہر بھیج دیا جائے. احمد جوید وہ بھی اس بات پہ غصے پہ تھا کہ زارو بٹ کے گھر کیوں گارڈز لے کے آئے ہیں. زارو بٹ نے بیسیکلی وہاں پہ اس چیز سے ہنگامہ کیا تھا کہ میرے گھر میں گارڈز کے ساتھ یہاں پہ لڑکے کیوں آئے ہیں، اور اس چیز سے مجھے بہت زیادہ پریشانی کا سامنا بعد میں کرنا پڑے گا. تو جس کے اوپر احمد جوید کو بھی غصہ آ گیا تھا. اور اسی دوران جو ہے عبداللہ کھوکھر اور ابو بکر وہ دونوں کہتے ہیں کہ کس لہجے میں ان کے ساتھ بات کی جا رہی ہے احمد جوید کی طرف سے، لہٰذا اسی دوران جو ہے وہ پھر گولیاں چلائی جاتی ہیں. اور پھر جو وہاں پہ ماحول تھا وہ سب نے ویڈیوز کے اندر دیکھا ہے. ویڈیو اس کی ڈیلیٹ کر دی گئی ہے. گھر کے اندر کیا کچھ ہوا اس کی ویڈیو آج تک پولیس کے پاس نہیں ہے، اور نہ ہی پولیس کو وہ ویڈیوز ملی ہیں. ابو بکر اور زارو بٹ کے تعلقات کے حوالے سے بھی انویسٹیگیشن میں کچھ چیزیں سامنے آئی ہیں کہ یہ جو خواتین ہیں جیسے سوزین خان ہے، زارو بٹ، نمرہ زبیر، اور جو آئینہ زارا ہے جس کی وجہ سے بیسیکلی جھگڑا ہوا ہے، یہ خواتین جو ہیں یہ انہی مردوں کے ساتھ مل کے، اور امیر ترین جو مرد ہوتے ہیں ان پارٹیز میں آتے ہیں، ان کو پھنساتی ہیں، ان کو چکمہ دیتی ہیں، اور ان سے پیسے بھی بٹورتی ہیں. اس طرح کی چیزیں بھی سامنے آ رہی ہیں. ویڈیوز بھی بنائی جاتی ہیں اور ان کو بلیک میل بھی کیا جاتا ہے. اور یہ برکی کے اندر جب یہ لوگ موجود تھے تو وہاں تو بہت بڑی پارٹی چل رہی تھی، لیکن اس پارٹی میں سے صرف گاڑی کے اندر یعنی یہ 4 لوگ آئے تھے، اور اس گھر میں بھی فیز 9 میں 4 لوگ ہی موجود تھے. اور اس کے بعد وہاں پہ پھر یہ عبداللہ کھوکھر اور اس کے گارڈز آتے ہیں اور جھگڑا پھر بڑھتا ہے. اور وہ جھگڑا جو ہے پھر وہ تب ہی ختم ہوتا ہے جب احمد جوید کو قتل کر دیا جاتا ہے. احمد جوید جو ایک FIR درج ہے، اس میں 302، 324، 148، 149 کی دفعات کے ساتھ یہ مقدمہ درج کیا گیا ہے. ان کے والد جو ہیں وہ اس مقدمے کے مدعی بھی ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کے ساتھ انصاف کیا جائے. وہ اس لیے کہ جو ملزمان ہیں وہ بہت زیادہ بااثر ہیں، جس کی وجہ سے انہیں لگتا ہے کہ شاید انہیں انصاف نہ ملے. جو احمد جوید کے والد ہیں میاں عادل رشید، وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ انہوں نے بہت سے یوٹیوبرز، بہت سے رپورٹرز کو انٹرویوز دیے تھے اس مرڈر کیس کے حوالے سے، لیکن بہت سے لوگ ان کو ڈیلیٹ کر چکے ہیں. اسی دوران وہ یہ بھی بتاتے ہیں کہ جب وہ ہاسپٹل میں پہنچے تھے تو انہی میں سے ایک لڑکی بھی ان کے پاس آئی تھی جو کہ اپنی بے گناہی کے حوالے سے ان سے بات چیت کرنا چاہتی تھی، لیکن وہ کہتے ہیں کہ انہیں اس وقت کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا، کیونکہ وہ ان میں سے یہ جتنی بھی خواتین پکڑی گئی ہیں ان میں سے وہ کہتے ہیں کہ وہ کسی کو بھی نہیں جانتے ہیں.
यानी अहमद जवेद की किन खवातीन से बाहिर दोस्तियां थी या क्या पार्टीज के मामलात थे, किसी हद तक जाहिर है वालिदैन जानते होंगे, ऐसा तो नहीं है कि वालिदैन के इल्म में नहीं था, लेकिन ये जो खवातीन है वो कहते हैं कि जी उन्होंने पहली दफा देखी हैं और उन्हें नहीं पता कि इनके अहमद जवेद के साथ क्या मामला थे। मरकजी मुलजिम अब्दुल्ला अभी तक गिरफ्तार नहीं हुआ, उसके हवाले से जो अहमद जवेद की वालदा हैं वो भी अब सामने आई हैं और वो इसी के ऊपर अपील भी कर रही हैं कि मुलजिम को गिरफ्तार किया जाए। मियां माया को इसलिए छोड़ दिया गया है कि उन्होंने जो एक बयान अपना रिकॉर्ड करवाया, काफी लंबा चौड़ा ये बयान है, वो यही बताते हैं कि वो तो वहां सुलह करवाने के लिए गए थे, लेकिन ऐना ज़ारा और अहमद जवेद का झगड़ा इतना बढ़ चुका था और उसके बाद फिर वहां पे अबू बकर और अब्दुल्ला आते हैं और फिर वो कहते हैं कि जी मामला मेरे हाथ से निकल गया। मोइज हसन खान भी इस झगड़े के अंदर मौजूद थे, यानी उस घर में जाए वकुवा पे मौजूद थे। इनको भी अरेस्ट किया गया, इनकी भी इन्वेस्टिगेशन की गई है। 3 गार्ड्स हैं जो अभी तक हिरासत में हैं। इसी तरह जारो भट्ट और ऐना ज़ारा ये भी अभी तक हिरासत में हैं और इसके साथ साथ अबू बकर जो और शामिल तफ्तीश भी हुआ है। लेकिन जो मरकजी मुलजिम है अब्दुल्ला कोकर, वो बताया जा रहा है कि जैसे ही अहमद जवेद का कत्ल होता है तो 2 घंटे बाद वो दूसरे मुल्क यानी किसी बैरून मुल्क फरार होने में कामयाब हो गया था। तो अब ये सारा मामला है अहमद जवेद के ऊपर। जो पहले FIRs वगैरह दर्ज थी उनमें एक सुजैन खान की एक दोस्त है जिनके साथ इनका झगड़ा हुआ था, उजाला नामी एक टिकटॉकर है जो कि दुबई जा चुकी है, और इस झगड़े के अंदर जो है वो अहमद जवेद का नाम भी आया था। जो FIR दर्ज हुई थी कि अहमद जवेद ने उजाला के ऊपर या उसके घर के ऊपर जाके फायरिंग की है। तो अहमद जवेद का इनके साथ ताल्लुक किस हद तक था, क्या मामला था, वो चीजें तो अब खुल के सामने आ चुकी हैं। लेकिन अहमद जवेद के हवाले से बात करें, वो तो इस दुनिया से जा चुके हैं कि अगली मंजिलें अल्लाह आसान करे। लेकिन अहमद जवेद एक शादीशुदा लड़का था, 3 साल का उसका बेटा है, जवान उसकी बीवी है, उसकी वालदा भी बता रही हैं। पार्टीज में शिरकत, लड़कियों के साथ तल्लुकात, लड़कियों के मामलात और लड़कियों के मामलात पर ही फायरिंग हुई और इस फायरिंग में अहमद जवेद जो है वो कत्ल हुआ है। अब ये भी बताया जा रहा है कि ये सारा जो कत्ल का मामला है ये गार्ड्स के ऊपर डालने की कोशिश की जा रही, क्योंकि 3 गार्ड्स जो हैं वो इस वक्त हिरासत में हैं और ये वही गार्ड हैं जो अब्दुल्ला खोखर और अबू बकर के ये गार्ड्स हैं जिन्होंने वहां पे बाहर निकल के भी फायरिंग की। देखा जा सकता है घर के अंदर किन लोगों ने फायरिंग की है। अहमद जवेद के वालिद हैं, वो तो बताते हैं कि जो मरकजी मुलजिम अब्दुल्ला और अबू बकर हैं उन्होंने फायरिंग की और बेटे की उन्होंने जान ली है। लेकिन जो बाहर एक सिक्योरिटी गार्ड्स की फायरिंग वाली एक फुटेज सामने आई है, सिर्फ वही पुलिस के पास है और वहां पे ये जो गार्ड्स वगैरह फायरिंग कर रहे हैं उन्हें तो हिरासत में लिया गया है। हो सकता है कि ये सारा मामला गार्ड्स पे डाल दिया जाए कि जी गार्ड्स ने ये फायरिंग की और उन्होंने अहमद जवेद को कत्ल कर दिया। बासर खानदानों के लोग हैं जो मरकजी मुलजिम तो हैं, लेकिन आगे चल के ये आराम से इस केस में से निकल जाएंगे और सारा मामला यानी कुर्बानी के बकरे जो हैं वो शायद गार्ड्स को बना दिया जाएगा। सो मजीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहे।